नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। और आज हमारा जो है 27वां पारा है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरे नजम है और यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने सितारों की कसम खाई है। और यहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का इकरार किया गया है। और जो लोगों के डाउट्स थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत के मुतालिक वो यहाँ पे उनको क्लियर किया गया है। और अल्लाह सुब्हाना ताला यहाँ फरमा रहे हैं सूरे नजम में, और ये आयत नंबर 15 से हम लोग शुरू करेंगे। और इससे पहले जो हमने अभी तक पढ़ा था वो ये पढ़ा था। तो यहाँ पे सूरे नजम पे हम बात कर रहे थे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को 2 दफा जो है उनको उनकी असल हालत में देखा था। और जिसमें हमने पिछली क्लास में बहुत डिटेल से हमने इस सिलसिले में अहादीस के साथ कोट करके ये बात हमने देखी थी। और जिसमें उनका जो हुलिया मुबारक था वो भी हमने जो था वो भी डिस्कस किया था। और पहली दफा जो थे वो आपको एक शुरू की वही में आपने उनसे मुलाकात की थी। और दूसरी दफा मेराज में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उनकी असल हालत में देखा था। और आयत नंबर 15 से जो हम बात शुरू कर रहे हैं, 14 से शुरू करते हैं। इंदा और भी सिदरतुल मुंतहा, और भी सॉरी इंदा नजदीक, बेरी के, अल मुंतहा परली हद की। अब ये वो डिस्क्रिप्शन है जो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की। चलें बहरहाल देखते हैं, पहले बा मुहावरा देखते हैं कि परली हद की बेरी के पास। अच्छा, ये आयत नंबर 13 से शुरू कर लेते हैं ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। आ, वाला कद्र, और अलबत्ता तहकीक, रआहू, रॉ देखा, हु उसको, नज़लातन, नज़लातन एक बार उतरते हुए, उखरा और भी, इंदा नजदीक, सिदरतुल मुंतहा बेरी के परली हद की, परली हद की। अब बा मुहावरा हो गया कि और उन्होंने इसको एक और बार भी देखा परली हद की बेरी के पास। आयत नंबर 15, इंदहा, इंदहा पास इसके, जन्नतुल मावा, जन्नतुन बहशत है, जन्नतु और मावा रहने की। तो बा मुहावरा हुआ कि इसी के पास रहने की बहशत है। आयत नंबर 16, इज जब, यगशा गशी से है कि जब छा रहा था, सिदरा था बेरी पर, माँ यगशा जो छा रहा था। बा मुहावरा है कि जबकि इसकी बेरी पर छा रहा था, जो छा रहा था। अब यहाँ और भी आगे डिटेल है। मैंने कहा आप लोग जरा कंफ्यूज ना हो जाए। आयत नंबर 13 से लेके जो 15 तक थी, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत जिब्राईल के साथ दूसरी मुलाकात उनकी असल सूरत में सिदरतुल मुंतहा के पास हुई। तो फरमाया गया कि सिदरतुल मुंतहा के पास जन्नतुल मावा वाक़या है। और ये मुलाकात मेराज की रात 7वें आसमान पर हुई। और सिदरतुल मुंतहा के मायने वो बेरी का दरख्त है जो आखिरी सिरे पे वाक़या है। और सैयद मादूदी साहब फरमाते हैं कि हमारे लिए जानना मुश्किल है कि इस आलम मादी की आखिरी हद पर वो बेरी का दरख्त कैसा है और इसकी हकीकी नौयत और कैफियत क्या है। ये कायनात अल्लाह सुब्हाना ताला ने बनाई है और उसके वो असरार हैं जिन तक हमारे जहन की जो है वो रसाई नहीं है।
اور جنت الماوا کے معنی ہے وہ جنت جو قیام گاہ ہے، اور ابن عباس کہتے ہیں یہ وہ جنت ہے جس میں شہیدوں کی ارواح رکھی جاتی ہیں، اور وہ جنت جو آخرت میں مومنین کو دی جائے گی وہ آسمانوں پہ نہیں ہے، اور کہتے ہیں وہ اسی زمین پر ہوگی، جو پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔ تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سدرا یعنی کہ بیری کا درخت جس پہ بیر کا پھل لگتا ہے، اور اس کے اور منتہا آخری یعنی کہ انتہائی حد یعنی کہ انتہائی سرحد پہ واقع بیری کا درخت جو ساتویں آسمان پہ واقع ہے، جہاں عالم سفلا کے معلومات ختم ہو جاتے ہیں اور عالم علوی کے معاملات جو ہے نا وہ وہاں سے نیچے اترتے ہیں۔ فرشتے بھی اس مقام سے آگے نہیں جا سکتے، اور اسی مقام پر معراج کی رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو اپنی اصل شکل میں دیکھا تھا۔ اور اچھا جی، اب یہ آیت نمبر ہم نے 16 تک ہم نے کی، 17 پہ دیکھتے ہیں۔ ماں زاغا، ماں نہیں، زاغا مائل ہوئی اور طرف، البصارو بصارت یعنی کہ آنکھ، وما اور نہ تغا، تغا طغیانی سے حد سے بڑی، با محاورہ ہے کہ ان کی آنکھ نہ تو اور طرف مائل ہوئی اور نہ حد سے آگے بڑھی۔ بیری کے اس درخت پہ اللہ تعالیٰ کے انوار اور تجلیات پڑھ کر انتہائی خوشنما منظر پیش کر رہے تھے جس سے آنکھیں چکا چوند ہوتی ہیں، لیکن اتنے انوار اور اتنی برکات کے باوجود جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں چنھائیں اور نہ ہی نگاہ ایک طرف ہٹی، یعنی کہ اس نظارے کے مقابلے کی تاب نہ لاتے ہوئے ادھر ادھر چلی گئی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک طرح سے حضرت جبرائیل کو دیکھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کچھ دکھانا منظور تھا وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، اور اسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں جمی رہی اور ادھر ادھر نہیں گئی۔ یہ مراد ہے کہ ما زاغل بصرا وما طغا، کہ ان کی آنکھیں جو تھی وہ بھٹکی نہیں۔ اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ جیسے آپ دیکھتے ہیں نا کہ کوئی بہت تیز لائٹ یا کوئی چیز ہو تو انسان تھوڑا سا گھبرا جاتا ہے، آنکھیں جھپکنا شروع کر دیتا ہے، تو یہاں پہ ان کی یہی ایک معجزہ یہ بتایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ آپ بہت ان کو جس کو کہتے ہیں نا آپ ریلیکس اور کام طریقے سے آپ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ رہے تھے، یعنی کہ جب آپ آگے 17 میں دیکھتے ہیں، 18 اس کے ساتھ دیکھتے ہیں، لقد البتہ تحقیق یا بے شک اس نے دیکھیں من آیاتی، من آیاتی نشانیاں، رب ہی اپنے رب کی، القبرا بڑی بڑی، آیت نمبر 18 کا با محاورہ ہے کہ انہوں نے اپنے پروردگار کی قدرت کی کتنی ہی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی۔ جبرائیل علیہ السلام بھی اللہ کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور اس آیت سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پروردگار کو نہیں دیکھا تھا بلکہ ان کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی کو دیکھا تھا، کیونکہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فی الواقع اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہوتا تو یہ اتنی اہم اور فضیلت والی بات تھی کہ اس کا ذکر صراحت کے ساتھ ہونا ضروری تھا، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی لن ترانی کا جواب ملا تھا۔ یہ بڑی بڑی نشانیاں کیا تھی اس کی تفصیل اللہ ہی جانتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے ملک السماواتی والارض دکھائی تھی۔ معلوم ایسا ہوتا ہے کہ ایسے مواقع پہ انبیاء علیہ السلام کی آنکھوں سے غیب کے کچھ پردے ہٹا دیے جاتے ہیں، جیسے آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور دوزخ کے بعد مناظر دکھائے گئے۔ تو بہرحال یہ اللہ کا کرم ہے کہ
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ آپ کی جو آئی سائٹ تھی، آپ کی بصارت تھی، اس کو کتنا فرم رکھا کہ آپ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیاں، بڑی بڑی جو نشانیاں تھیں وہ آپ نے دیکھی۔ آیت نمبر 19، افرأیتم، آ زمزہ کے اوپر زبر کیا، ف پس را دیکھا، تم کیا دیکھا تم نے، اللہ تھا، لات، والعزا اور عزا۔ اب یہ کون ہے؟ یہ ہم ابھی ڈیٹیل سے دیکھیں گے کہ یہ لات اور عزا کون ہے۔ ومناتا اور منات، ثالثاتا تیسرا، الاخری آخری۔ با محاورہ دیکھتے ہیں کہ بھلا تم لوگوں نے لات اور عزا کو دیکھا تھا اور تیسرے منات کو کہ یہ بت کہیں خدا ہو سکتے ہیں۔ یہ آیت نمبر 19 اور 20 آپ کے ساتھ میں نے پڑھی۔ تو ہم نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے وقار، سکون اور تحمل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ان تجلیات کا، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں کا مشاہدہ کیا، اور کیونکہ بیری پہ جو کچھ چھا رہا تھا، یعنی کہ ایسی تجلیات تھی کہ نہ کوئی انسان ان کا تصور کر سکتا ہے، نہ کوئی انسان زبان ان کو بیان کر سکتی ہے۔ اب یہ ابھی اس کے بعد سے جو ٹاپک ہے وہ چینج ایسے ہوا کہ مشرقین مکہ کی کئی دیویاں تھیں، جہاں پہ یہاں بات کی گئی لات، عزا اور منات۔ اچھا 21 بھی ساتھ پڑھ لیتے ہیں، یہ بھی ساتھ ہی ہے، 21ویں آیت ہے، الا کمل، الا کمو، کیا تمہارے لیے، الذکر، ذکر مذکر سے بیٹے، ولاہو اور اس کے لیے، الانسا بیٹیاں۔ با محاورہ ہے کہ مشرکو کیا تمہارے لیے تو بیٹے اور اللہ کے لیے بیٹیاں۔ تو اب یہاں پہ یہ جو ہے نا لات، عزا اور منات، لات دور جاہلیت میں قبیلہ ثقیف کا ایک پتھر تھا جو طائف میں تھا، جو معبود سمجھا جاتا تھا، اور عزا ایک بت یا درخت کا نام تھا جس کو دور جاہلیت میں کفار عرب پوجتے تھے۔ اور منات جو تھا قبیلہ خزا کا ایک بت تھا جو عورت کی شکل پر تھا، جس کو عرب کے قبائل پوجتے تھے۔ تو یہاں پہ مشرقین مکہ کی کئی دیویاں تھیں۔ اب ایسے لامحدود عظمت و جلال والے پروردگار کے مقابلے میں ذرا ان دیویوں کا ذکر بھی سن لیں جن کو اہل عرب پوجا کرتے تھے۔ لات الہ کا مونس، اس کا استھان یا آستانہ طائف میں تھا، بنی ثقیف ان کے اس کے معتقد تھے، اور جو عزا تھی عزیز سے مونس انہوں نے نکالا ہے، یعنی کہ عزت والی یا عزت عطا کرنے والی۔ یہ قریش کی خاص دیوی تھی، اور اس کا آستانہ مکہ اور طائف کے درمیان وادی نخلا میں ہراس کے مقام پہ قائم تھا، اور منات کا آستانہ مکہ اور مدینہ کے درمیان بحر احمر کے کنارے قدید کے مقام پہ واقع تھا۔ اور بنو قزا، اوس اور خزرج اس کے معتقد تھے، اور اس کا باقاعدہ حج اور طواف کیا جاتا تھا۔ زمانے حج میں جب حجاج طواف بیت اللہ اور عرفات اور منع سے فارغ ہوتے تھے، وہیں سے منات کی زیارت کے لیے لبیک لبیک کی صدائیں بلند کر دی جاتی تھی، اور جو لوگ اس دوسرے حج کی نیت کر لیتے تھے وہ صفا مروہ کے درمیان میں سعی کرتے تھے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ مشرقین نے، اللہ معاف کرے، اللہ کے مقابلے میں یہ بتوں کو نکالا ہوا تھا، نہ صرف بتوں نکالے ہوئے تھے، اور گویا مشرقین مکہ نے عرب پہ دوہرے ظلم ڈھائے تھے۔ ایک تو اللہ کی اولاد قرار دیتے تھے، انہیں اللہ کا شریک سمجھتے تھے، اور دوسرے شریک بھی ایسے جنہیں اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے، جبکہ اپنے لیے وہ بیٹیوں کو قتل پسند نہیں کرتے تھے بلکہ ان کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ تو یہاں پہ انہی بتوں کا ذکر کر کے بیان کیا جا رہا ہے، آیت نمبر 22، تلقا، یہ، اذن، تب، تو، قسمتن، قسمتن تقسیم ہے، زیزا، بے انصافی کی، بہت بھونڈی، بہت ناقص، یا زیزا غیر موضوع، ظالمانہ۔
بہت سے سارے میننگز اس میں زیزا کے آ، اس کے فہم اس کے ترجمے میں آتے ہیں. تو با محاورہ ہے وہ آیت نمبر 22 کا کہ یہ تقسیم تو بہت بے انصافی کی ہے. کیا مطلب؟ کیوں بے انصافی کی؟ خود ان کو بیٹیاں کو پتہ خبر ملتی تھی تو اس کو زندہ درگور کر دیتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے لیے کہتے تھے کہ ان کی فرشتے جو ہیں وہ بیٹیاں ہیں. آیت نمبر 23 ان نہیں ہیا وہ الا مگر اسماء نام ہی نام ہے، اسم سے ہے لفظ، سمیتموہا جو گھڑ لیے ہیں، تم نے، وآباؤکم اور تمہارے آباء و اجداد نے، تمہارے باپ دادا نے، ماں نہیں، انزلہ انزل اللہ نازل کی اللہ نے بھی ہاں ان کی من سلطان کوئی سلطان سند یا دلیل. ان نہیں یتبعون وہ پیروی کرتے الا مگر زنا زن کی گمان کی وما اور اس کی جو تحوا ہوا خواہش کو کہتے ہیں خواہش کرتے ہیں الانفسو نفس ولاقد اور البتہ تحقیق جاءہم آ چکی ان کے پاس من ربہم ان کے رب کی طرف سے الہدا ہدایت. آیت نمبر 23 تھوڑی سی لمبی ہے، با محاورہ دیکھتے ہیں. وہ تو صرف نام ہی نام ہے جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے گھڑ لیے ہیں. اللہ نے ان کی کوئی سند نازل نہیں کی. یہ لوگ محض زن یعنی کہ گمان اور خواہشات نفس کے پیچھے چل رہے ہیں، حالانکہ ان کے پروردگار کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے. آیت نمبر 19 سے لے کے 25 تک جو موضوع ہے وہ کچھ ایسے ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں لوگوں کو حقیقت کی تعلیم دے رہے ہیں اور اس حقیقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئے ہیں اور لوگ اس کو جھٹلا رہے ہیں اور وہ خود ساختہ معبودوں کی پوجا پہ اصرار کر رہے ہیں. لات، عزا اور منات تین بت تھے جن کو طائف، مکہ اور مدینہ کے لوگ پوجتے تھے اور ان کا عقیدہ تھا کہ یہ دیویاں نعوذ باللہ اللہ کی بیٹی ہیں. فرمایا کہ تم نے اور تمہارے باپ دادا نے خود ہی گڑھ لی ہے، اس کی کوئی سند اللہ تعالیٰ نے نازل نہیں کی اور اس کی خدائی میں کوئی شریک نہیں. یہ تمہارا من گھڑت عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات، صفات، اختیارات اور حقوق میں اپنے بناوٹی معبودوں کو شریک کر کے تم اپنی دنیا بھی اور آخرت بھی تباہ کر رہے ہو. یعنی کہ تمہارے یہ پتھر کے بت بس پتھر ہی ہیں، نہ یہ خدا یا دیوتا یا دیویاں ہیں، نہ ہی انہیں کچھ تصرف، کوئی اختیار، کوئی کنٹرول ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. اور تم نے اپنے طور پہ عقیدہ بنا لیا ہے اور پھر اس پہ جم گئے ہو. تمہارے وہم و قیاس کے علاوہ ان کی خدائی کی کوئی بنیاد نہیں. اللہ نے اپنی کسی کتاب میں ان کو ان کو اپنایا، اپنے اختیارات میں شریک قرار نہیں دیا. یہ محض تمہارا وہم و گمان ہے اور تمہارا دل یہ چاہتا ہے کہ جو پے کر محسوس کی شکل میں تمہارے سامنے ہو تم ان پر نظریں نیازیں چڑھا کر یہ یقین کر لو کہ تمہارے سارے کام انہی نظروں نیازوں اور انہی دیوی دیوتاؤں کے طفیل سیدھے ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ اللہ کے ہاں یہ تمہاری سفارش بھی کرنے والے ہیں، یعنی کہ وہ یہ ان کے غلط گمان تھے جو ان دیویوں کے ساتھ ان کے وابستہ تھے. اور تمہیں ایسے معبود گوارا نہیں جو تم پہ حلال اور حرام کی پابندی لگائے، تمہیں اپنے اوامر اور نواہی کے شکنجے میں کس کے تمہارا امتحان بھی کرے. مطلب وہ آزاد رہنا چاہ رہے تھے تو وہ ان دیوی دیوتاؤں کو اپنا بت بنا کے ان کی پرستش کرتے تھے کہ جو ہمیں سامنے نظر آ اور یہی ہمیں نفع نقصان ہماری تمام حاجات کو پورا کریں گے. تو یہ ان کا نعوذ باللہ شرک تھا کہ اللہ کے ساتھ ساجد داری کرتے تھے. اور اللہ تعالیٰ فرما رہے میں نے کہیں بھی ان کو کسی طرح کا کنٹرول نہیں دیا، ان کے ہاتھ میں تو کچھ تصرف کچھ ہے ہی نہیں، بلکہ یہ تو اپنے یہ اگر ان کے ناک پہ مکھی بھی بیٹھ جائے نا تو یہ اپنی مکھی بھی اپنی ناک سے ہٹا نہیں سکتے. یہ تو اتنے بے اختیار ہیں. اور یہاں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں سیدھا راستہ بتایا کہ اس کائنات میں تمہاری عبادت کا اصل حقدار کون ہے اور اس کے عقلی اور نقلی دلائل کیا ہیں.
आयत नंबर 24 और 25 हम पढ़ते हैं। क्या लिल इंसानी, इंसान के लिए, मा तमन्ना, तमन्ना उर्दू में भी तमन्ना ख्वाहिश, जो वो आरजू करे, बा मुहावरा है, क्या जिस चीज की इंसान आरजू करता है उसे जरूर मिलती है। आयत नंबर 25, फलिल्लाही, बस अल्लाह के लिए, अल आखिरात, आखिरातु, आखरत, वल औला, और दुनिया, आखरत और दुनिया तो अल्लाह ही के हाथ में है। बा मुहावरा है, आखरत और दुनिया तो अल्लाह ही के हाथ में है। अब ये 24-25 हमने आयात पढ़ी है, क्योंकि मुशरिकीन मक्का की आरजू थी कि माबूद ऐसा हो तो उन पे किसी किस्म की पाबंदी ना लगाए। उनकी आरजू ये थी कि हमारे माबूद ऐसे होने चाहिए जो हम पे कोई पाबंदी ना लगाएं और हमारी ये आरजू पूरी करें। तो उनसे ये पूछा जा रहा है कि ये तुम्हें हक है कि तुम जिसको चाहे माबूद बना लो, और फिर तुम ये सोचते हो कि तुमने अपने माबूदों से सिफारिश की तवक्को भी वाबस्ता रखी है, तो क्या तुम्हारे ख्याल में ये पूरी कर दी जाएगी। क्लियर कट अल्लाह ताला बता रहे हैं कि दुनिया और आखिरत दोनों जगह कुल्ली अख्तियारात सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला के पास है। फलिल्लाहिल आखिरात वल औला। तो क्या ख्याल है कि ये जो चीज इंसान गुमान करता है, जो ख्वाहिश करता है, वो उसको मिल जाती है, उसको उसको हासिल करना पड़ता है। जन्नत भी सिर्फ तमन्ना करने से नहीं मिलेगी, हाय मैं तमन्ना, मुझे मेरी बड़ी ख्वाहिश है मैं जन्नत में चली जाऊं। तो काम कैसे हैं आपके, अमल कैसे हैं, क्या काम किया है। ये दुनिया मोहलत की जगह है, काम करने की जगह है, आरजी है, क्या इसमें बोया है, क्या काट रहे हैं। ये जो कहते हैं ना, जो हम इस दुनिया में जो अमाल करेंगे, अच्छे होंगे बुरे होंगे, इसका इम्पैक्ट हमें आखिरत में मिलेगा और बहुत अदल के साथ मिलेगा। तो ये क्या कर रहे हैं, इंसान सिर्फ ये तमन्ना कर रहे हैं कि इजी शॉर्टकट्स, के बस हमें तो ऐसे देवी देवता चाहिए कि जो बस हमारी हर ख्वाहिश को पूरी कर लें और हमारे पर पाबंदियां ना लगाएं। क्योंकि जब इंसान, शायद मैंने कभी आपसे पहले भी डिस्कस किया हो कि हर इंसान की जिंदगी में दो रोजे होते हैं। कोई बताएगा, दो रोजों के बारे में बताएगा कोई आइडिया है। अच्छा जी, एक रोजा तो वो है जो हम रमजानुल मुबारक में मैं और आप हम सब रखते हैं, हर आकिल बालिग पे फर्ज है, जो हम सहरी के वक़्त रखते हैं और अफ्तार करते हैं मगरिब के वक़्त, अल्हम्दुलिल्लाह। वो रोजा तो सब हमें पता है, इसको कहते हैं छोटा रोजा। आप कहेंगे वो ये तो बड़ी गलत बात कह रही है। बड़ा रोजा क्या है, बड़ा रोजा ये है कि जैसे ही इंसान पैदा होता है उसके कान में अजान कह दी जाती है और वो मुसलमान हो जाता है। तो वो मुसलमान हो जाता है, वो एक रोजे की हालत में हो जाता है, और आखिरी सांस तक वो उस रोजे की हालत में होता है, उस वादे की हालत में होता है कि मैं एक मुसलमान हूँ। और उस पे वो तमाम अवामिर और नहीं, यानी कि जो अल्लाह के अहकामात हैं कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो जिंदगी गुजारने का है, वो एक मुसलमान होने का वो जो अहद कर लेता है, तो उस पाबंदी में आ जाता है। सोम का मतलब होता है रोकना। तो सोम आपको हर बुराई की तरफ, हर तागूती रास्ते से रोकता है। तो यहाँ पे एक, और ये अल्लाह ताला रमजान में एक हमें रिफ्रेशर कोर्स करवाते हैं कि जब आप रमजान में हलाल चीजों से रुक जाते हैं, अल्लाह के कहने पे खाना हलाल है, बीवी हलाल है, लेकिन रुक जाते हैं, तो फिर नॉन रमजान में हराम से क्यों नहीं रुक सकते। तो ये वही रोजा है जो इंसान, एक बड़ा रोजा जिसमें आप खाना पीना जायज तैयब हर चीज कर सकते हैं, बस क्या करना है, अल्लाह के नाफरमानी के काम नहीं करना साइमा, है। जी। मैं अल्लाह की मैं हम इंसान जो होते हैं, मैं भी इंसान, मैं भी जो हूँ, जी जी जी। कोशिश तो करते ही रहते हैं कि जितनी ज्यादा कोशिश होती है कि हम अल्लाह की ईमान पे अमल करें और लोगों जी को खुश रखें, दुख ना दें। लेकिन मैं बाय बर्थ तो रोजा नहीं आई, और ना नहीं नहीं, रोजा रखा गया देखें, मेरा बाय जब आपने बर्थ। कन्वर्ट कर लिया,
ایبیا جب جی آپ نے کنورٹ کر لیا اور آپ صدق کے دل سے اسلام لے آئیں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پچھلے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا. یہ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا. اب آپ جی اب آپ روزے پہ اسلام کے اوپر آپ کوشش کرتی ہیں نماز پڑھنے کی، قرآن سمجھنے کی، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی ان ایفرٹس کو ضرور قبول و منظور فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو آمین یہ اللہ تعالیٰ آمین سے تو ہماری امید ہے، اچھا گمان ہے. تو جی بات یہ ہے کہ ہماری صرف آرزوؤں پہ جنت نہیں ملے گی، اس کے لیے ہمیں کچھ کرنا بھی پڑے گا. اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 25 میں کلیئر کر دے دی کہ آخرت اور دنیا کا تو خدا تمام اختیارات جو ہیں وہ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہیں. آیت نمبر 26، وہ کم اور کتنے مم ملاکن فرشتے فی السماواتی کی آسمانوں میں لا تغنی لا نہیں تغنی فائدہ پہنچاتی شفاعتہم شفاعت سفارش ان کی شیئن کچھ بھی الا مگر من بعدی بعد ان یعزنا ان اس کے کہ یعزنا اذن سے ہے اجازت دے اللہ یعزن اللہ اجازت دے اللہ لمن یشاء جس کے لیے چاہے وہ یرضا یرضا راضی سے ہے رضا سے ہے اور وہ پسند کرے یا وہ راضی ہو. با محاورہ آیت نمبر 26 ہے. اور آسمانوں میں بہت سے فرشتے ہیں جن کی سفارش کچھ بھی فائدہ نہیں دیتی مگر اس وقت کہ اللہ جس کے لیے چاہے اجازت بخشے اور سفارش پسند کرے. یعنی کلی اختیارات اللہ کے پاس ہیں. تمہارے یہ جو بناوٹی معبود ہیں وہ تو ایک طرف زمین اور آسمان کے سارے فرشتے مل کر بھی سفارش کریں تو ان کی سفارش نافع نہیں ہو سکتی جب تک کہ اللہ تعالیٰ ان کو کسی کے حق میں سفارش کرنے کی اجازت نہ دے. فرشتے اپنی مرضی سے کسی کی سفارش کرنے کی جسارت نہیں کر سکتے. اب یہاں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت یہاں بیان کی جا رہی ہے اور سفارش کا یہاں ضابطہ بیان کیا جا رہا ہے کہ تمہارے ان معبودوں کی حیثیت تو کچھ ہے ہی نہیں. ایون آسمان کے سارے فرشتے مل کر بھی تمہاری سفارش کریں گے تو تمہاری کام نہیں آئے گی. وجہ یہ ہے کہ سفارش اسی کے حق میں مقبول ہو سکے گی جس کی حق میں اللہ تعالیٰ چاہے گا. اللہ مشرکوں کے حق میں فیصلہ کر چکا ہے، انہیں کبھی نہیں بخشے گا. اور وہ تمہارے حق میں سفارش کیسے کر سکتے ہیں کیونکہ شرک ظلم عظیم ہے. اللہ تعالیٰ تمام چیزیں معاف کر سکتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ شرک معاف نہیں کریں گے. اور اس کے علاوہ سفارش تو وہ کر سکے گا جسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سفارش کرنے کی اجازت ہوگی، ہاں یہ انسان ہو یا فرشتے ہوں. اور تمہارے ان پتھر کے معبودوں کی سفارش کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جنہیں تم فرشتے اور اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے ہو، لہٰذا تمہاری یہ آرزویں کبھی پوری نہیں ہو سکتی. آیت نمبر 27 ہے، ان الذین بے شک الذین جو لوگ لا یؤمنون نہیں ایمان لاتے بالآخرات آخرت پر، لا یسمون اسم سے ہے تو وہ نام رکھتے نامزد کرتے، ٹھیک ہے. لا یسمون اسم سے الملائکہ کا الملائکہ فرشتوں کے تسمیہ تھا. تسمیہ بھی اسم، اس میں ورڈ آتا ہے، ورڈ جو روٹ ورڈ ہے نام رکھنا. تسمیہ تھا نام، الانسا انسا مونس جیسے اس کو کہتے ہیں عورتوں جیسے. تو با محاورہ دیکھتے ہیں آیت نمبر 27، جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ فرشتوں کو اللہ کی لڑکیوں کے نام سے معصوم کرتے ہیں. آیت نمبر نیکسٹ بھی ساتھ پڑھتے ہیں 28، وما اور نہیں لہم ان کے لیے بھی ساتھ اس کے من علم کوئی علم ان اگر یا نہیں یتبعون اتباع سے لفظ ہے وہ پیروی کرتے ہیں الا الظن مگر گمان کی، وَإِنَّ اور بے شک ظن گمان لا یغنی نہیں کام آتا من الحق کی حق کے مقابلے میں شیئن کچھ
बा मुहावरा आयत नंबर 28। हालांकि इनको इसकी कुछ खबर नहीं, वो सिर्फ जन पर चलते हैं और जन यकीन के मुकाबले में कुछ काम नहीं आता। अब आयत नंबर 27 और जो 28 है, इसमें मुशक्कीन का अपनी देवियों के मुतालिक जो अकीदा था उसके बारे में अल्लाह ताला मेंशन कर रहे हैं कि फरिश्ते अल्लाह की ऐसी मखलूक है जो अल्लाह के हुक्म से सरताबी करने के इख्तियार ही नहीं रखते। फरिश्ते इंतहाई मासूम होते हैं। फरिश्ते अल्लाह ताला ने नूर से बनाए हैं। उनके अंदर बाय डिफॉल्ट सेटिंग नाफरमानी इनकार है ही नहीं। आज मैं आपसे कहूँ ना कि अपने जो है कोई बात में जी माइक्स ऑफ कर दे, तो हमारा दिल चाहेगा अच्छा कोई ना कोई तो माइक का एक ऑन रहने देना। मतलब हमारे अंदर इंस्टिंक्ट है कि कोई रूल बने तो हम उसको तोड़े कैसे। तो हम कहते हैं ना रूल्स आर मेंट टू बी ब्रोकन। लेकिन जो शैतान सॉरी जो फरिश्ते हैं वो अल्लाह ताला ने उनको मासूम बनाया हुआ है और उनका काम ही सिर्फ अल्लाह के अहकामात जो है उनको पूरा करना है और उनमें अख्तियार है ही नहीं। अल्लाह ताला यहाँ पे बड़े लॉजिक से बात समझा रहे हैं कि फरिश्ते वो काम करते हैं जिसका अल्लाह ताला उनको हुक्म देते हैं, फिर वो अल्लाह की इजाजत के बगैर किसकी सिफारिश नहीं कर सकते। लेकिन इन मुशरकों ने इन फरिश्तों को खुदाई खैरात सौंपकर इनकी पूजा शुरू कर दी। पहला तो उन्होंने ये जुल्म किया, दूसरा उन्होंने जुल्म ये ढाया कि इन्हें अल्लाह की औलाद करार दे दिया, और तीसरा ये कह दिया कि फरिश्तों को मोनस समझ लिया। और इन सब बातों का नतीजा ये निकला कि फरिश्ते अल्लाह की बेटी हैं जो हमारी हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई कर सकते हैं, और अगर क्यामत वाकया हो भी गई तो ये हमारी सिफारिश करके हमें बचा लेंगे। फिर इन्होंने इनके ख्याली पत्थर के मुजस्मे तराश के इनकी पूजा शुरू कर दी। इसकी वजह महज ये है कि इनका आखिरत पे यकीन नहीं, और इस दुनिया की जिंदगी में एक काफिर मुशरिक और एक मोहित में कोई इम्तियाज फर्क नहीं होता। बीमार मुशरिक भी होते हैं और मोहित भी, खुशहाल मुशरिक भी होते हैं और मोहित भी, मसाइब और मुश्किलात मुशरकों पे भी आती हैं और मोहिदीन पे भी। बल्कि मोहिदीन की दुनिया की जिंदगी काफिर और मुशरकीन की जिंदगी से ज्यादा कठिन होती है, ज्यादा आजमाइश होती है, क्योंकि इन्हें हलाल और हराम की और अल्लाह ताला के दूसरे अहकाम की पाबंदी करनी पड़ती है। हम बात कर रहे थे आयत नंबर 28 की, और कि अगर अल्लाह ताला इस दुनिया में ही मोहित और मुशरिक के दरमियान में वाजिया और कतई नतज दिखा देता तो इस तरह दुनिया में किसी का इम्तिहान हो ही नहीं सकता था। अलबत्ता जो लोग आखिरत पे पूरा पूरा ईमान रखते हैं वो शिर्क कर ही नहीं सकते। तो होता ये था कि मुशरकों की ख्वाहिश ये थी कि वो चाहते थे जिस चीज को चाहे माबूद बना लें और जितने चाहे ज्यादा बना लें, चाहे एक को छोड़ ले, एक और अच्छा लगे तो किसी और को बना लिया, फिर और अच्छा लगा तो और बना लिया। तो अल्लाह ताला ने शिर्क और कुफर और तौहीद के नताइज के लिए ही आलम आखरत बनाया है, आलम दुनिया नहीं बनाया। और यही आलम आखरत ही अहम जरूरत है। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने दुनिया ही में मोहित और शिर्क मुशरिक के दरमियान में वाजिया फर्क रख दिया गया। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें दुनिया में ही अल्लाह हमसे राजी हो जाए, ऐसे काम हमसे करवा दें कि हमारी आखिरत जो है अल्लाह ताला आखिरत में भी हमसे राजी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। वमा अलैना इल्लल बलाग। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।